کہ یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو، یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو، یہ کس کو پانے کے ہیں وظیفے؟ تمام چھوڑو، بس ایک کر لو جو استخارہ، تو میں تمہارا. یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو، یہ کس کو پانے کے ہیں وظیفے؟ تمام چھوڑو، بس ایک کر لو جو استخارہ، تو میں تمہارا. اگر یہ کہہ دو بغیر میرے نہیں گزارا، تو میں تمہارا. یا اس پہ مبنی کوئی تاثر کوئی اشارہ، تو میں تمہارا. ہونے کے فیصلے کو میں اپنی قسمت پہ چھوڑتا ہوں. کیا کہ تمہارا ہونے کے فیصلے کو میں اپنی قسمت پہ چھوڑتا ہوں. اگر مقدر کا کوئی ٹوٹا کہیں ستارہ، تو میں تمہارا.